वेलकम बैक ख़वातीन व हज़रात। अब बात करेंगे 10 मुहर्रम उल हराम की। शाह अस्त हुसैन बादशाह अस्त हुसैन, दी अस्त हुसैन दी पना अस्त हुसैन, सरदाद नदाद दस्त दर दस्त यजीद, हक्का के बिना ला इला अस्त हुसैन। ख़वातीन व हज़रात, 10 मुहर्रम उल हराम हमारे लिए बहुत सारे वाक़यात लेके आया। आज के इस सेगमेंट में हम ये जानने की कोशिश करेंगे अपने मुअज़्ज़िज़ मेहमानों से कि इस दिन की फजीलत क्या है, इस दिन का पैगाम क्या है। इतनी बड़ी जो कुर्बानी दी हज़रत हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने, उसका मकसद क्या था और क्या हम आज उस मकसद में पूरे उतर रहे हैं या नहीं। बिल्कुल ऐसे ही है, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। और इसी पे बात करने के लिए इस वक्त हमें ज्वाइन किया जी अलामा अमीन शहीदी साहब ने, उनको खुशामदीद कहते हैं। अलामा साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अलामा साहब, सबसे पहले जो हसनैन ने सवाल पूछा उसी के साथ आगे आऊंगी कि जो कुर्बानियां दी गई इस्लाम की बका के लिए, इस्लाम की सरबुलंदी के लिए, क्या आज हम अपने इस आज के दौर में बहैसियत मुसलमान उन सारी कुर्बानियों को आगे लेकर सही तरीके से, सही अंदाज से आगे बढ़ रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये डिपेंड करता है सवाल इस बात पर कि हमें करबला को किस पहलू से समझने की। करबला अगर सिर्फ कुछ रस्मों का नाम हो तो ये तमाम दुनिया वाले मुसलमान उस पर अमल कर रहे हैं, लेकिन अगर करबला किसी पैटर्न ऑफ लाइफ का नाम है, अगर करबला इंसानियत की निजात का पैगंबर है, अगर करबला शऊर इंसानी के बेदार होने का जरिया है, अगर करबला गैरत ईमानी के इजहार का मैदान है, अगर करबला जुल्म के मुकाबले में मज़लूम की आवाज़ का नाम है, अगर करबला जालिमों के मुकाबले में तमाम मजलूमों को मुत्तहिद करता है, तो उस सूरत में फिर हमें देखना पड़ेगा कि आज गजा की सूरत हाल के सामने आया उम्मत उस तरह से खड़ी है जिस तरह से करबला का पैगाम है। बाकी दुनिया में मौजूद करप्शन के खिलाफ मुसलमान उस तरह से खड़े हैं जिस तरह से करबला का पैगाम है और करबला की ख्वाहिश है। से आपका जवाब नफी में होगा, लेकिन एक और पहलू है, वो पहलू बड़ा अहम है। वो ये है कि कम से कम करबला का जो शुऊर है, उस शुऊर ने इस हद तक हिलाया जरूर है कि चाहे कोई भी कुरान अच्छा अलामा साहब, आपकी जाहिर करे, खुद को अल्लाह का बंदा जाहिर करे, लेकिन अगर उसका अमल दीन के मुताबिक तो लोग उसको दीन के हवाले से कबूल करने के लिए तैयार नहीं होते। लिहाजा आज की दुनिया में जितने भी लोग आपको नजर आते हैं कुरानों की सूरत में, लोग उनको दीन के हवाले से 0 नंबर देते हैं और दीनी अक़दार और वैल्यूज के हवाले से उनको कभी भी फॉलो नहीं करते। यही कैफियत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने यजीद के हवाले से अपनी कुर्बानी के जरिए से पैदा कर दी थी कि यजीद अगरचे जिस मसनद पर बैठा था वो मसनद रसूल की मसनद थी और उस मसनद का अपना एक तकद्दुस था, लेकिन यजीद ने आकर उस मसनद को चूंकि पामाल किया, इसलिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने मसनद यजीदियत पर बैठे हुए लोगों को बेनकाब करके दुनिया को बता दिया कि सिर्फ नाम लेने से इंसान मुसलमान नहीं बनता, मुसलमान बनने के लिए उसके किरदार का इस्लामी होना, कुरानी होना जरूरी है। आज की दुनिया जो बात सबसे अहम है वो ये है कि 57 इस्लामी ममालिक मिलकर भी वो किरदार अदा नहीं कर पा रहे जो हुसैन इब्न अली की आवाज के नतीजे में उम्मत वो जो किरदार अदा कर सकती है। लिहाजा अगर आज की दुनिया में खराबियां हैं तो वो खराबियां इसलिए हैं कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के उस पैगाम पर अमल के हवाले से हमारे हुक्मरान उस मैदान में खड़े नहीं है, हमारे उलमा उस मैदान में खड़े नहीं है। लिहाजा अगर जिस माशरे के अंदर उमरा, हुक्काम, हुक्मरान और उलमा उस सीरत पर अमल न कर सकें तो वो माशरा कभी भी सुधर नहीं पाता। तो आज चाहे पाकिस्तान का माशरा हो या बाकी इस्लामी ममालिक का, इनका अलमिया यही है कि रह गई रस्म अज़ां, रूह बिलाली न रही। तो करबला का नाम तो नजर आता है लेकिन वो रूह नजर नहीं आती। हाँ, जिन कौमों में वो रूह नजर आई है वो गजा के वो निहत्ते लोग हैं, इराक के वो कोई शक नहीं, और यमन के वो निहत्ते लोग हैं जिन पाँव में जूते नहीं,
کربلا کی طرح سے اور کربلا والوں کی طرح سے وہ اسرائیل کے مقابلے میں، صہیونیت کے مقابلے میں، ظالموں کے مقابلے میں. علامہ صاحب میں چاہتا ہوں کہ ہم تھوڑا سا، کیونکہ ہم نے آپ کے ساتھ آگے بھی بہت دیر بات کرنی ہے، تھوڑا سا 10 محرم کے حوالے سے آج بات کی جائے کہ کیوں اس کی دین اسلام میں بہت زیادہ اہمیت ہے. حضرت حسین کی قربانی کے حوالے سے بات کی جائے، اور یہ 10 محرم کا دن تو ویسے ہی اسلام میں بہت زیادہ اہمیت کے حامل تھا، اور اوپر سے حضرت حسین علیہ السلام کی قربانی اور وہ 72 لوگ جو کہ کربلا میں موجود تھے. اس حوالے سے بات کریں، پھر انشاءاللہ آگے جا کے اور بھی آپ سے ہم معلومات لیں گے. بہت خوب. دیکھیے، امام حسین علیہ السلام نے 10 محرم کو جو قربانی دی ہے، اس قربانی کے ہدف کی ضرورت ہے کہ وہ ہدف کیا ہے. کیا یزید کے دور میں لوگ نماز پڑھتے تھے یا نہیں پڑھتے تھے؟ جواب آپ کا بالکل پڑھتے تھے. حج کرتے تھے یا نہیں کرتے تھے؟ بالکل کرتے تھے. روزہ رکھتے تھے یا نہیں رکھتے تھے؟ بالکل رکھتے تھے. کیا یزید نے نماز پر، حج پر، روزے پر اور باقی عبادات پر کوئی پابندی لگائی تھی؟ نہیں لگائی تھی. تو پھر امام حسین نے کیوں قیام کیا؟ اس لیے کہ یزید جس مسند پر بیٹھا ہوا تھا وہ مسند خلافت اللہ کی مسند ہے، اللہ کی خلافت کی مسند ہے، اور اس مسند پر بیٹھ کر وہ دین کے لبادے میں دین کے احکام کو پامال کر رہا تھا. وہ ہر ناجائز کام کو جائز قرار دیتا تھا، کرپشن وہ کرتا تھا، بے حیائی وہ کرتا تھا، وہ حرام کو حلال کرتا تھا، حلال کو حرام کرتا تھا. اگر اس طرح کی فضا میں حسین ابن علی قیام نہ کرتے، وہ اٹھتے نہیں، تو پھر کیا ہوتا؟ پھر آج کے معاشرے میں ہر وہ فاسق اور فاسق ترین انسان جو مسند پر بیٹھا ہوا ہو، اس کا عمل دین کہلاتا، اس لیے کہ یزید لوگوں کے سامنے نمونہ بنتا. لیکن امام حسین علیہ السلام نے یزید کے تخت نشین ہونے کے بعد اس کے اعمال کو دین سے الگ کرنے اور دین کی ستھری اور پاکیزہ روح کو لوگوں کے سامنے پیش کرنے کے لیے اپنے خون کی قربانی دی، سر کی قربانی دی، تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ جس مسند پر یزید بیٹھا ہوا ہے وہ مسند دین کی ترجمان مسند نہیں ہے. آج بھی اگر آپ بدترین حکمرانوں کو دیکھیں تو وہ بدترین حکمران بھی جب دین کی بات آتی ہے تو ہاتھ اٹھا لیتے ہیں، ہم اس طرح کے دیندار نہیں ہیں. یعنی ان کے اعمال کو دین کے نمائندے کے طور پر کوئی بھی نہیں دیکھتا. یہی کمال ہے امام حسین علیہ السلام کا کہ آپ نے جو قربانی دی، اس قربانی کے نتیجے میں یزیدیت کو دین سے جدا کر دیا اور دین کے احکام کی وہ جو نورانی شکل اور پاکیزہ روح تھی اس سے امت کو آشنا کیا. اس کے نتیجے میں آج فاسق اور فاجر دین کا ترجمان نہیں بن سکتا، اور دین کی ترجمانی اگر کوئی فاسق، فاجر، بدکردار، کرپٹ انسان کرنا چاہے تو لوگ خود بخود اس کو اپنی صفوں سے باہر نکال کر انکار کر دیتے ہیں اور اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے. یہ امام حسین علیہ السلام کا سب سے بڑا کارنامہ ہے. بالکل بالکل. اور علامہ صاحب، سب سے بڑا کارنامہ یہی ہے کہ یہ جو جنگ ہے یہ تو صلح کی جنگ ہے، یہ کوئی حکومت کی جنگ نہیں ہے، یہ حق اور باطل کی ہے اور اصلاح کی جنگ تھی. بالکل جی، کہ امام حسین علیہ السلام کی جو جنگ تھی وہ اقدار کی جنگ تھی، اقدار کی جنگ تھی. بالکل جنگ تھی، وہ حق اور باطل کی جنگ تھی، وہ اقتدار کی جنگ نہیں تھی، بے شک وہ دنیا کی طلب میں جنگ نہیں تھی، وہ حکومت کے حصول کی جنگ نہیں تھی، بلکہ وہ حق اور باطل کے درمیان ایک خون کی سرخ لکیر کھینچ کر دنیا کو یہ بتانے کے لیے تھی کہ حق پرست لوگ خالی ہاتھ بھی باطل کے مقابلے میں کھڑے جب ہوتے ہیں تو ہاتھ نہیں مانتے، سر کٹاتے ہیں، قربانی دیتے ہیں، لیکن حق کے رستے سے پیچھے نہیں ہٹتے. لہذا امام حسین علیہ السلام نے اس معاشرے کی ضمیر کو جھنجھوڑا ہے، اس معاشرے کے اندر موجود ان برائیوں کو آشکار کیا ہے. یہ جو لوگ خاموش تماشا کرتے تھے، اس خاموش تماشائی معاشرے کو چیلنج کیا ہے حسین علیہ السلام نے. امام حسین نے جو قربانی دی کے نتیجے میں یہ بتا دیا کہ جو حسین کی راہ پر چلے گا وہ حسین کی طرح سے میدان میں کھڑا ہوگا، اور جو صرف نمازیں پڑھتا ہوگا اور برائیوں کے مقابلے میں بولتا نہیں ہوگا، برائیوں کے مقابلے کے لیے میدان میں اترتا نہیں ہوگا،
برائیوں کے خاتمے کے لیے کوشش نہیں کرے گا، اس حسین سے اور حسین خانہ کے دین سے کوئی تعلق نہیں ہوگا۔ اس لیے امام حسین علیہ السلام ایک معیار بن گیا، اس معیار پر جو بھی چلتا ہوا نظر آئے گا طور پر امت محمدی کا وارث وہ کہلائے گا، نبی کریم کا وارث وہ کہلائے گا، اور رسول اللہ کی راہ کا محافظ بھی وہی کہلائے گا۔ جی علامہ صاحب ہمارے ساتھ رہیے گا، یہاں پر وقت ہوا چاہتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا، پہلے ایک شعر بھی عرض کرتے چلیں۔ لاش شبیر پر یہ سوچ رہا تھا اسلام، لاش شبیر پر یہ سوچ رہا تھا اسلام، فائدہ کیا ہوا کافر کو مسلمان کر کے۔ خواتین حضرات، دیتے ہیں ایک شارٹ سی کمرشل بریک۔